शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो वहदहु ला शरीक है, वही नेक लोगों का वली है। लाखों करोड़ों दरूद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मोहतरम नाज़रीन इकराम, सूरह कौसर का ये एक बहुत ही बाकमाल अमल आपको बताने लगा हूँ। सूरह कौसर के बेशुमार अमलियात हैं जो हमने भी अपने चैनल पे बताए हुए हैं, और भी बहुत सारे वजीफ़े आपने देखे होंगे, लेकिन ये वाला जो वजीफ़ा आपको बताने लगा हूँ, आपकी घर में जितनी भी दौलत की कमी है, अगर कोई माँ चाहती है कि उसके बेटे के रिज़्क़ के मसाइल जो हैं वो हल हो जाए, तो माँ भी अपने बेटे के लिए कर सकती हैं। जो बीवियाँ हैं वो अपने शोहर के लिए इस अमल को कर सकती हैं। उनके कारोबारों में तरक्की मिलेगी, रिज़्क़ खुल जाएगा, घर में खैर व बरकत होगी, घर में इंशाल्लाह पैसा आना फ़ौरन से शुरू हो जाएगा। ये ऐसा वजीफ़ा है कि गैबी तरीके से आपकी मदद हो जाएगी। आपकी जितनी भी नहूस्तें हैं वो इस ताले में बंद हो जाएंगी। अक्सर जो बड़ी बुजुर्ग हैं उनको देखा गया होगा कि वो घरों में बच्चे जब रोते हैं तो उनके ऊपर चीनी वारती हैं, कुछ मर्चें वारती हैं। ये छोटे छोटे टोटके होते हैं, ये छोटी छोटी जो है चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से नज़र बद का खात्मा होता है। तो ऐसे मोजज़ात आपको इस वजीफ़े की बदौलत मिलेंगे। अल्लाह पाक ऐसा करम करते हैं कि ये वजीफ़ा पढ़ने वाला कभी खाली नहीं रहता। इंशाल्लाह सिर्फ 40 दिन आप लगातार ये इस ताले को अपने घर में अगर लटका रहने देते हैं तो इंशाल्लाह आपकी जो भी हाजात होंगी एक तो वो पूरी हो जाएंगी, दौलत के जो मसाइल हैं वो इंशाल्लाह आपके हल हो जाएंगे, जो भी आपके ऊपर किसी ने जादू किया है, नजर बद है, वो भी ख़त्म हो जाएगी। मोहतरम नाज़रीन इकराम, देने वाली ज़ात मेरे अल्लाह की है, लेकिन इस अमल की बरकत से अल्लाह पाक आपको बहुत ज़्यादा रिज़्क़ अता फरमाएगा, आपकी मुश्किलात को ख़त्म कर देगा, आपकी तंगियों को ख़त्म कर देगा। अक्सर मेरे दोस्त अहबाब जो हैं, अक्सर मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं, वो वीडियो को देखते हैं तो कमेंट सेक्शन में अगर 1000 कमेंट्स आते हैं तो उसमें एक आध कमेंट ऐसा ज़रूर होता है कि जी आप खुद क्यों नहीं करते। तो मेरे भाई, मैं खुद इन अमलियात को करता हूँ, खुद इन वजीफ़ों को करता हूँ। अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है, अल्लाह पाक का बड़ा एहसान है मेरे ऊपर। मैं बहुत सारे लोगों की जो माली मदद भी करता हूँ। ये बातें जहन में ना रखा करें कि पता नहीं हम खुद जो है ये अमलियात करते हैं, ये पता नहीं ऐसे ही आपको बता देते हैं। ये मुस्तनद वज़ाइफ होते हैं, ये मुस्तनद अमल होते हैं जो आपको बताए जाते हैं। हर वजीफे में आपको बताया जाता है कि आप कामल यकीन के साथ अमल करें। जब तक यकीन आपका कामल नहीं होगा, आपको किसी भी वजीफे से कोई भी उसका फ़ायदा नहीं होगा। आप कामल यकीन के साथ अगर अमल करते हैं तो इंशाल्लाह आप कोई भी, आप सिर्फ 5 वक्त की नमाज ही अदा कर लें और अल्लाह पाक से गिड़गिड़ा कर अपने मकसद के लिए दुआ मांग लें, तो अगर आपका यकीन कामल होगा तो उसी वक्त अल्लाह पाक आपको नवाजना शुरू कर देंगे। अल्लाह पाक का हमेशा शुक्र अदा किया करें। अब देखें, अक्सर हमारे जो माशरा है उसमें देखा गया है, जितना मर्जी किसी बंदे के पास पैसा है आप उससे पूछेंगे तो वो हमेशा रोता ही रहेगा। लेकिन अगर आप किसी आलम से, अगर आप किसी मौलवी से पूछेंगे ना, आप अपने मोहल्ले के किसी मौलवी से पूछें ज़रा जाके कि उनकी तनख्वाह कितनी है, वो बताएगा जी कि 10,000 है, 15,000 है या 20,000 है। उनसे पूछेंगे जी कि कितने बच्चे हैं, जी 6 बच्चे हैं, तो वो आप उनसे पूछें कि आपका गुजारा हो रहा है, वो सिर्फ एक ही लफ्ज़ कहेगा, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो मोहतरम नाज़रीन, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्फाज जो हैं उसके दिल से निकलते हैं। तो आपने अल्लाह का शुक्र अदा करना है और किसी बंदे को आपने धोखा नहीं देना। धोखे में इतनी ताकत है, जिस तरह नेकी का अजर मिलता है इस तरह धोखा जो है वो आप वापस आपके पास आएगा। इसीलिए हमेशा अल्लाह पाक से अच्छे की उम्मीद रखा करें, झूठ मत बोला करें। ये इतना मुबारक अमल आपको बताने लगा हूँ कि आपके पास इतना पैसा आ जाएगा, रिज़्क़ की, दौलत की जो कमी है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। चाहे किसी ने कोई टोना किया हुआ है, कोई हसद की वजह से है, या आपका जो है रिज़्क़ किसी ने बांध दिया है, आपके ऊपर काला जादू कर दिया है, तो इस अमल को एक दफ़ा समझ लें। इंशाल्लाह अल्लाह के ख़जाने बड़े वसी हैं। जब बंदा सच्चे दिल से मांगता है तो अल्लाह पाक ज़रूर अता करता है। हमें लोगों से मांगने की बजाय, लोगों के आगे हाथ फैलाने की बजाय अपने अल्लाह के आगे ही हाथ फैलाएं। इस वजह से हम फ़िक्र फाका से बच जाएंगे। अल्लाह पाक रिज़्क़ का ऐसा दरवाज़ा खोलेंगे कि आपके पास जितने भी पैसे की कमी है, रिज़्क़ में बरकत नहीं है, इंशाल्लाह ऐसी बरकतें होंगी कि आप खुद हैरान रह जाएंगे।
تو اس عمل کا طریقہ کار آپ ذرا اچھے طریقے سے سمجھ لیں۔ آپ نے ایک تالا لے لینا ہے، کوئی بھی تالا اگر آپ کے پاس گھر میں پڑا ہوا ہے اس کی چابی لازمی آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو اپنے پاس رکھ لینا ہے اور باوضو ہو کے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، پاک صاف ہو کے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ کسی بھی وقت آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن کوشش کریں کہ شور نہیں ہونا چاہیے۔ آپ نے مکمل یکسوئی کے ساتھ آپ نے اس عمل کو کر لینا ہے۔ آپ نے اب تالے کو اپنے پاس رکھ لینا ہے، اس کے اوپر چابی آپ نے لگا لینی ہے اور اس تالے کو آپ نے کھلا رکھنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 مرتبہ پڑھ لینی ہے اور آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف آپ درود ابراہیمی پڑھ لیں یا چھوٹے سے چھوٹا درود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی پابندی نہیں ہے۔ اور سورہ کوثر اور آپ نے اللہ پاک کا ایک مبارک نام پڑھنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے سورہ کوثر جو ہے 441 مرتبہ، یہ اس کو ذہن میں رکھیں۔ اکثر سوال پوچھے جاتے ہیں کمنٹ سیکشن میں، آپ لوگ ویڈیو کو مکمل نہیں دیکھتے، اس کی وجہ سے آپ کا جو ادھورا وظیفہ ہوتا ہے آپ کمنٹ سیکشن میں پھر باتیں پوچھتے ہیں۔ تو آپ ویڈیو کو ایک دفعہ مکمل دیکھ لیا کریں، اور اس ویڈیو کی اجازت میرے ان تمام بہن بھائیوں کو ہے جو ویڈیو کو مکمل دیکھیں گے۔ کمنٹ سیکشن میں اپنا نام لکھ دیں گے، ویڈیو کو لائک کر دیں گے، چینل کو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ہمارا رپلائی آئے یا نہ آئے آپ کو اجازت ہو جائے گی، اس اجازت کی وجہ سے آپ کو روحانی طور پر بھی مدد ملنا شروع ہو جائے گی، اور انشاءاللہ آپ کا 100% وظیفہ جو ہے، یہ 100% عمل جو ہے وہ اثر کرے گا۔ آپ نے سورہ کوثر کو 441 مرتبہ، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، آپ نے 441 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پہلی دفعہ جب 11 مرتبہ آپ نے سورہ کوثر کو پڑھ لینا ہے، ایک دفعہ تالے کو آپ نے بند کر لینا ہے، اور بند کرتے ہوئے آپ کے ذہن میں یہ ہونا چاہیے کہ میری جتنی بھی محتاجیاں ہیں، میرے جتنے بھی مجھ پہ حسد کیا ہوا ہے، میرے اوپر جتنا بھی جادو ہوا ہے، وہ سارا اس تالے کے اندر بند ہو رہا ہے۔ آپ نے 11 مرتبہ یہ پڑھ کے اس کے بعد تالے کو کھول دینا ہے، پھر 111 مرتبہ آپ نے پڑھ کے پھر اسی طریقے سے آپ نے تالے کو بند کرنا ہے اور کھول دینا ہے۔ پھر آپ نے 221 مرتبہ آپ نے پڑھ کے جب پڑھ لینا ہے، اس کے بعد دوبارہ پھر آپ نے تالے کو بند کرنا ہے، اور یہی آپ کے ذہن میں تصور ہونا چاہیے کہ اگر کسی نے آپ کا رزق باندھا ہوا ہے، کسی بندے نے آپ کے اوپر جادو کیا ہوا ہے، تو وہ اس تالے میں بند ہو رہا ہے، آپ نے اس کو بند کر لینا ہے۔ اسی طرح 331 مرتبہ جب آپ پڑھ لیں گے، پھر آپ نے تالے کو بند کرنا ہے، پھر کھول لینا ہے، اور 441 مرتبہ جب آپ نے پڑھ لینا ہے، پھر اس کو مکمل بند کر لینا ہے، دوبارہ اس تالے کو آپ نے نہیں کھولنا۔ سورہ کوثر کو پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ پاک کا ایک مبارک نام ہے اللہ الصمد، آپ نے 111 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، وہ جس کو چاہے عطا کر دے، جس سے چاہے چھین لے، اس کو کون پوچھنے والا ہے۔ تو اللہ کا یہ بڑا ہی بابرکت نام ہے اللہ الصمد، جس کے معنی بہت وسیع ہیں۔ جو علماء ہیں انہوں نے لکھا ہے کہ یہ اسم اعظم ہے۔ آپ نے اللہ الصمد کو 111 مرتبہ آپ نے پڑھ لینا ہے۔ 111 مرتبہ اللہ الصمد کو پڑھنے کے بعد آپ نے اس تالے کے اوپر پھونک مار دینی ہے، اور دوبارہ پھر آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے۔ درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کی ذات پر پورا یقین کرتے ہوئے، پورا بھروسہ کرتے ہوئے آپ نے اللہ کے حضور دعا مانگ لینی ہے، گڑ گڑا کر دعا مانگ لینی ہے کہ یا باری تعالیٰ، جس طرح تو نے اپنے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں سورہ کوثر اتاری تھی، جس طرح تو نے میرے نبی کے دشمنوں کو ذلیل و خوار کیا تھا، اور تو اللہ الصمد ہے، تو بے نیاز ہے، تو ان وظیفوں کا محتاج نہیں ہے، تو ہمارے مانگنے کا محتاج نہیں ہے، تو ویسے بھی ہمیں عطا کرتا ہے، تو بن مانگے بھی عطا کرتا ہے۔ جب ہم ماں کے پیٹ میں تھے تو تب بھی مجھے رزق دیتا تھا، جب میں چھوٹا بچہ تھا تب بھی مجھے تو رزق دیتا تھا، تب تجھ سے مانگتے نہیں تھے، آج تجھ سے مانگ رہے ہیں۔ اے اللہ، تو اپنے سونے حبیب کے صدقے ہمیں عطا کر دے، ہمارا رزق وسیع کر دے، یا جو بھی آپ کی حاجت ہے آپ نے اچھے طریقے سے اللہ پاک سے گڑ گڑا کر دعا مانگ لینی ہے۔ دعا مانگنے کے بعد آپ نے اس تالے کو کسی ڈوری میں آپ نے باندھ لینا ہے، اور کسی ایسی جگہ پہ آپ نے اس کو لٹکانا ہے جہاں پہ آپ گھر میں آتے ہوئے اور گھر سے باہر جاتے ہوئے آپ کی نظر اس پہ پڑے۔ جو ہی آپ کی اس پہ نظر پڑے گی آپ نے صرف ایک مرتبہ کہنا ہے اللہ الصمد۔ آپ گھر میں انٹر ہو رہے ہیں، تالے پر آپ کی نظر پڑی ہے، آپ نے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور اللہ الصمد اس کو دیکھ کے آپ نے کہہ دینا ہے۔ جب آپ نے گھر سے باہر جانے لگنا ہے پھر بھی آپ نے یہی الفاظ کہہ کے اللہ الصمد کہہ کے آپ نے گھر سے چلے جانا ہے۔ صرف 40 دن تک اگر لگاتار
یہ تالا آپ کے گھر میں لٹکا رہتا ہے. آپ نے اپنی مقصد کے لیے، اپنے رزق کے لیے آپ نے کوششیں بھی کرنی ہیں. انشاءاللہ دیکھیں گے کہ آپ کی جو آپ کوششیں کر رہے ہیں اس میں اور جو پہلے والی کوششیں تھی اس میں آپ کو زمین آسمان کا فرق نظر آئے گا. پہلے آپ کوشش کرتے تھے، کوئی نہ کوئی تنگی آ جاتی تھی، کوئی نہ کوئی رکاوٹ آ جاتی تھی، وہ ساری رکاوٹیں اللہ کے حکم سے آہستہ آہستہ ختم ہونا شروع ہو جائیں گی. اور کوئی بھی وظیفہ نماز کے بغیر مکمل نہیں ہوتا. آپ نے 5 وقت کی نماز لازمی ادا کرنی ہے اور اللہ کی راہ میں کچھ نہ کچھ صدقہ خیرات لازمی کیا کریں. میں ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں کہ صدقہ کی بڑی اہمیت ہے. اللہ کی مخلوق کا آپ خیال رکھیں گے، اللہ پاک آپ کا بہت زیادہ خیال رکھے گا.